راؤ صاحب گرمی اندر زیادہ ہے اور آپ بڑے حشاش بخاش لگ رہے ہیں، کورٹ سے ہنستے ہوئے نکل رہے ہیں، کیا ہوا کیا ہے؟ کیا ہوا کیا کورٹ میں یہ تو بتا دیں، وہ کورٹ وکیل صاحب بتا دیں گے آپ کو، میں تو زیادہ راؤ صاحب آپ کی بی کلاس کا کیا ہوا؟ یہ لگ رہا آج آپ کا موڈ نہیں ہو رہا، ان سے پوچھنا ہے آج آپ کا موڈ نہیں لگ رہا کیا ہوا ہے؟